الله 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 السلام عليكم جی وعليكم السلام بابالا ناد کا خیرات بھجن آپ کو کیا مسئلہ ہے ہم آپ منگڑ والے ہیں آپ لوگ ہمارے سے منگڑ آئے ہو بھجن اللہ ناد اللہ پاک آپ کو حج کرائے کچھ دے دو یار ٹماٹر اٹھاؤ ٹماٹر ٹماٹر کھاؤ اللہ کے بندے میں تجھ سے کچھ مانگ رہا ہوں اللہ کے نام پہ کچھ دے ٹماٹر کھاؤ تم کہہ رہے ہو بھائی ٹماٹر کھاؤ ٹماٹر ٹماٹر کھاؤ ہے بے وقوف انسان ماں تو چلا گنا تم بات ہو گئے ٹماٹر کھاؤ ہیں ٹماٹر کھاؤ ہیں ٹماٹر کھاؤ شرم نہیں آتی ساگر انسان ہوتا تو پتہ کیسے کیسے لوگ او ماں یار پتہ نہیں کہاں ہو گیا یہ پاگل میرے نا یار تو پاگل تو نہیں ہے میں اللہ کے نام پہ مانگ رہا تھا تم اب آئیے ذرا یار بھائی ذرا کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے بھائی کیوں لڑ رہے ہو میں اس چیل کا نام بان کیا ٹماٹر کھاؤ ٹماٹر کھاؤ پاگل نہیں یار جی میں اسے کہہ رہا ہوں ٹماٹر کھاؤ بھائی ٹماٹر کھاؤ ٹماٹر بھائی میں اس سے کہہ رہا ہوں ٹماٹر کھاؤ ٹماٹر ٹماٹر کھاؤ جی او ہو یار بھائی صبح سے یہی کہہ رہا ہے ٹماٹر کھاؤ ٹماٹر کھاؤ اب بھائی جان مجھے پتا چل گیا یہ کیا کہہ رہا ہے کیا کہہ رہا ہے یہ کہہ رہا ہے ٹماٹر کھاؤ ٹماٹر کھاؤ یار میرے پاؤں پہ تو پتہ ہے وہ پاؤں سے کام نہیں کر رہا یار میرا پاؤں سے کر رہا میں کیسے کما کر کھاؤں گا بھائی جان آپ کو اللہ تعالیٰ نے ہاتھ پیر دیے ہیں آپ کما کر کھا سکتے ہو یار پھر کوئی کام دو مجھے میں کوئی کام کروں میں کما کر کھاؤں کوئی کام دو مجھے میں تجھے کام بتاتا ہوں آپ وہ کام کریں میں آپ کو دہاڑی دوں گا اچھا کتنی دیوائی دو گے 500 چلو آؤ میرے ساتھ اچھا چلو بھائی جان یہ لکڑی ہیں یہ والی ہیں آپ نے ان کو اٹھا کر نا میرے گھر پھینکنی ہے اچھا یہ کوئی بات نہیں میں ابھی میں آپ کو 500 روپے دیہڑی دوں گا کوئی بات میں بھی کرتا ہوں یہ پکڑ تم میں کام جا رہا ہوں آپ نے نا یہ ساری اٹھا کر میرے گھر لے جانی ہے ٹھیک ہے میں ابھی کروں یہ کون سا کام ہے کوئی بھائی بھی یہ تمہیں بھی کر دوں گا ایسے لگتا آسان کام کر دے تمہیں بھی لو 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 بہت زور لے رہا یار اچھے سے رکھتا ہوں مشکل کام ہے یار اس سے تو بہتر وہی تھا مان کے کھا لیتا آرام سکون سے 1500 پڑتی تھی 1000 کا یہ 500 میں بہت مشکل کام ہے وہی کام کرتا ہوں وہی کام کرتا ہوں مانگے مارا ابھی میں ایسے کرتا ہوں بہت سے جان کا اندر پتہ چلے میں یہ گوشت ابھی دیکھنا ابھی میں مانگوں گا پیسے دیکھو اور 500 دیا تھا مجھے اتنا مشکل کام ہے ابھی دیکھوں گا کیسے اللہ کے نام پہ ہٹے کٹو اللہ حج کرائے یار بازو نہیں ہے مجھے اپنی اچھا یار یہ لوگ تم بھی کہہ رہے تو
أنا أبغى أن أكون